बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो दस्तयाब एक अहम और बड़ा रास्ता था, वो भी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर की साजिशों और उनकी कोशिशों की वजह से बंद हो गया है। अब इमरान खान साहब की रिहाई के लिए क्या ऑप्शंस हैं और इमरान खान साहब को मुसलसल क्यों धोखा दिया जा रहा है। अहम तरीन मामला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात उलमा इस्लाम के दरमियान जो कि वर्किंग रिलेशनशिप कायम हुआ था, वो वर्किंग रिलेशनशिप अब एक अलायंस की शक्ल इख्तियार नहीं कर सका। ये अलायंस की शक्ल क्यों नहीं इख्तियार कर सका और इससे हुकूमत को कितना फ़ायदा मिलेगा और इसका नुकसान इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कितना होगा, ये हम आज डिस्कस करेंगे। और कुछ ऐसी बिहाइंड द सीन चीज़ें भी हैं जो बड़ी वजूहात बनी हैं इस अलायंस के ना होने की, और हुकूमत क्यों शादियाँ बजा रही है, इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात उलमा इस्लाम माजी की मुखालिफ जमातें, इंतहा की मुखालिफ जमातें। इतनी मुखालफत पाकिस्तान की सियासी तारीख में अगर किसी दो सियासी जमातों के दरमियान हुई है तो वो JUI और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। इतनी मुखालफत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की भी नहीं हुई जितनी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात उलमा इस्लाम की हुई है, जितनी इमरान खान साहब और मौलाना फजलुर रहमान की जमातों के दरमियान हुई है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी कॉमन हुई, ऐसी कॉमन चीज़ें हुई जिसकी वजह से इमरान खान साहब भी और मौलाना फजलुर रहमान भी हमारी एस्टैब्लिशमेंट को मंजूर नज़र नहीं रहे। इमरान खान साहब और जमात उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान का मौक़िफ़ अफ़गानिस्तान से मुतालिक तकरीबन सेम है। पाकिस्तान में दहशत गर्दी हो, ड्रोन अटैक्स हों या फिर जो दीगर मामलात हों, उससे मुतालिक इमरान खान और मौलाना फजलुर रहमान का मौक़िफ़ बराबर बराबर है। फिर क्या वजूहात हैं कि ये दोनों एक पेज के ऊपर नहीं आ सके। आपको याद होगा इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाने में भी पेश मौलाना फजलुर रहमान थे, लेकिन वही फिर मौलाना फजलुर रहमान है जिनको 2024 के इलेक्शन से पहले और इलेक्शंस के बाद ऐसे निकाला गया जैसे आटे में से नमक को, जैसे आटे में से बाल को निकाल दिया जाता है। मौलाना फजलुर रहमान को ऐसे ही हुकूमती हलकों से, सारे मामला से माइनस कर दिया गया। फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब का झुकाव पाकिस्तान कि अपोजिशन की तरफ हो गया। मौलाना फजलुर रहमान अपोजिशन की तरफ चले गए। मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत में जाने से इनकार कर दिया, एक दफ़ा नहीं, दो दफ़ा नहीं, दर्जनों दफ़ा इनकार किया और ये कहा कि नहीं, इस हुकूमत के साथ वो नहीं जा सकते। और मौलाना फजलुर रहमान मुसलसल अपोजिशन में रहे। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनके मामलात बेहतर होना शुरू हो गए, वर्किंग रिलेशनशिप कायम हो गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो तलखियों वाला ताल्लुक़ था वो मुलाकातों वाला ताल्लुक़ बन गया, गपशप वाला ताल्लुक़ बन गया, फिर एक दूसरे को सपोर्ट करने वाला ताल्लुक़ बन गया, लेकिन अलायंस की शक्ल इख्तियार नहीं कर सका। हुकूमत की भी शुरू दिन से यही कोशिश थी कि किसी न किसी तरीके से तहरीक इंसाफ और जमात उलमा इस्लाम एक पेज के ऊपर ना आ सके, क्योंकि इस वक्त अगर हकीकत में आप देखें जो स्ट्रीट पावर है, जो अवामी ताकत है, वो इस वक्त सिर्फ दो सियासी जमातों के पास है। एक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान, दूसरे हैं मौलाना फजलुर रहमान यानी कि जमात उलमा इस्लाम। अब इन दोनों सियासी जमातें अगर एक पेज के ऊपर आ जाती हैं और अपोजिशन की जमातें एक पेज के ऊपर ही आ जाती हैं, यही दो बड़ी सियासी जमातें, फिर उसके बाद हुकूमत बहुत परेशान होती। ऑन द रोड, अवान में भी, अवान के बाहर भी हुकूमत ने परेशान होना था। जब मामलात इमरान खान साहब तक के रसाई के मुश्किलात होती रही, मौलाना फजलुर रहमान के बयानात भी अच्छे आने लगे, तो इमरान खान साहब ने अपने पार्टी रहनुमाओं को कहा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ आप अलायंस की शक्ल इख्तियार करें, मौलाना फजलुर रहमान के साथ रब्ता करें और उनको मेरे पैगामात पहुँचाएँ। पैगाम रसानी शुरू हो गई, लेकिन सिक्योर्ड किस्म के पैगाम रसानी। मौलाना फजलुर रहमान से इत्तेहाद ना होने का जो टास्क है वो सौंपा गया अली अमीन खान गंडापुर को। क्यों? एस्टैब्लिशमेंट भी नहीं चाहती थी और हुकूमत भी नहीं चाहती थी कि JUI और PTI का अलायंस हो।
یا مولانا فضل الرحمان اور عمران خان ایک پیج کے اوپر آ جائے، اور یہ ٹاسک ان کو سونپا گیا. اب اس کے بدلے انہوں نے کیا وصول کیا، کیا وصول نہیں کیا، یہ تو ایک کہانی علیحدہ ہے. لیکن ٹاسک یہ ملا گنڈا پور صاحب کو کہ آپ نے الائنس نہیں ہونے دینا. اب جیسے ہی پی ٹی آئی اور جے یو آئی کے درمیان رابطے شروع ہوں، علی امین خان گنڈا پور کی طرف سے کوئی نہ کوئی رکاوٹیں شروع کر دی جائیں. کبھی کسی پارٹی رہنما کو جو ملنے جاتا تھا اس کو روک دیا جائے، اس کو لالچ دینا شروع کر دی جائے، کوئی بیان دلوا دیا جاتا تھا. بیرسٹر سیف بڑے بیانات دیتے رہے، پھر گنڈا پور صاحب خود کسی ٹی وی چینل کے اندر انٹرویو دیتے اور اس کے بعد کہانی ختم ہو جاتی. اور ان دا اینڈ کل جمعیت علماء اسلام کی مجلس عمومی کا اجلاس ہوتا ہے، اور اس اجلاس میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اب تک ہونے والے جو رابطے ہیں ان کے اوپر بریف کیا جاتا ہے، پوری رپورٹ پیش کی جاتی ہے. پورے پاکستان سے جمعیت علماء اسلام کی جو مجلس عمومی کے ممبران ہیں وہ اس میں شریک ہوتے ہیں، اور اس میں یہ پوری رپورٹ پیش کی جاتی ہے. الیکشن سے پہلے، الیکشن کے بعد، 26ویں آئینی ترمیم کے وقت عمران خان صاحب کے ساتھ رابطے، عمران خان صاحب کے ساتھ پیغام رسانی. لیکن سوال ایک یہ بھی ہوتا رہا کہ یکسوئی نہیں تھی، تحریک انصاف کے رہنماؤں کے درمیان یکسوئی نہیں تھی. ایک رہنما آتا تھا وہ کوئی بیان دیتا تھا، دوسرا رہنما آتا تھا وہ کوئی بیان دیتا تھا، تیسرا رہنما آتا تھا وہ کوئی اور بیان دیتا تھا. اسی طریقے سے مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو بریف کیا اپنی جماعت کو، انہوں نے کہا کہ خان صاحب کی یا پھر عمران خان صاحب کی نیت کے اوپر ہمیں اس وقت کوئی شک تو نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کی دستیاب لیڈرشپ باہر موجود ہے ان کی طرف سے کسی قسم کا کوئی یکسوئی نہیں ہے. اور جب ماضی ایک بڑا موجود ہو، مخالفت والا ماضی موجود ہو، تو اس کو کسی نہ کسی طریقے سے ختم کرنے کے لیے، یا اگر وہ اتحاد کی شکل بھی اختیار کرتا ہے تو بھی کوئی نہ کوئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کی جاتی ہیں اور پھر جا کر معاملات بہتر ہوتے ہیں. مولانا فضل الرحمان میرے خیال میں، جو میرے سورسز ہیں وہ یہ بتاتی ہیں کہ مولانا صاحب کی خواہش تو یہ تھی کہ تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام کے درمیان ایک اتحاد بنے، لیکن بدقسمتی سے یہ اتحاد علی امین خان گنڈا پور اور پاکستان تحریک انصاف کی جو باہر لیڈرشپ ہے اس کی، آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ چند بے وقوفیوں کی وجہ سے، یا یکسوئی نہ ہونے کی وجہ سے، اویئرنیس نہ ہونے کی وجہ سے، یا پھر کسی خاص مقصد کے تحت یہ نہیں ہونے دیا گیا. اور اس کا نقصان الٹیمیٹلی کیا ہوگا؟ اس کا نقصان الٹیمیٹلی یہ ہوگا کہ ڈیوائیڈ اینڈ رول تو آپ جانتے ہی ہیں کہ تقسیم کرو اور حکومت کرو، اور یہی حکومت کام کرنا چاہتی ہے کہ اپوزیشن تقسیم ہو اور وہ مرضی سے اپنی کام کرتی رہیں. ان کو پارلیمنٹ کے اندر، پارلیمنٹ کے باہر کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ ہو، کوئی پریشانی نہ ہو، مرضی کریں. خان صاحب بھی جیل میں، مولانا فضل الرحمان بھی ساتھ نہیں، جناب اچکزئی کھیلتے رہیں، اچکزئی کھیلتے رہیں، بیرسٹر گوہر، عمر علی امین گنڈا پور، عمر ایوب، صاحبزادہ حامد رضا، جناب علامہ راجہ ناصر عباس، اختر مینگل کھیلتے رہیں. آپ کو مطلب یہ کہ نواز شریف کے ہوتے ہوئے، زرداری کے ہوتے ہوئے، شہباز شریف کے ہوتے ہوئے، بلاول کے ہوتے ہوئے، عمران خان صاحب کے ساتھ جب مقابلہ آیا پی ڈی ایم کا تو سامنے مولانا فضل الرحمان کو لایا گیا. اس وقت کیا ایسا ہوتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان خود آنا چاہتے تھے لیکن ان کو آنے نہیں دیا گیا الائنس میں. اس کی وجوہات کیا ہیں؟ یہ بھی اب وقت آئے گا، بہت ساری چیزوں کے اوپر پردہ اٹھے گا، سب سمجھ آ جائے گا. لیکن خان صاحب کی رہائی کا ایک جو اہم راستہ تھا، میں اس پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ امریکہ سے بھی بڑا جو راستہ ہے وہ پاکستانیوں کا اپنا راستہ ہے، پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کا اپنا راستہ ہے، پاکستان کی عوام کا اپنا راستہ ہے. اور وہ راستہ یہی ہے کہ آپ باہر نکلیں، احتجاج کریں، کیونکہ نہ عدالتوں سے خان صاحب باہر آنے والے ہیں، نہ کسی امریکہ کے کہنے کے اوپر باہر آنے والے ہیں، نہ ہی کسی ڈیل سے عمران خان صاحب باہر آنے والے ہیں. اگر عمران خان آئیں گے باہر تو وہ سمپل سی بات یہ ہے کہ لوگ جب پروٹیسٹ کریں گے، جب لوگ احتجاج کریں گے، اور احتجاج جو موجودہ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہے یہ اگر احتجاج کی کال دے گی تو اس کے اوپر یہ خود آ جائیں تو بڑی بات ہوگی، کوئی اور آنا تو بہت دور کی بات ہے. تو اس کے لیے ایک مضبوط اپوزیشن الائنس کی ضرورت تھی، اور خان صاحب یہی کہہ رہے تھے، کئی دنوں سے یہی کہہ رہے تھے، لیکن وہ علی امین خان گنڈا پور صاحب نے
اپنی ضد اور انا کی وجہ سے ایسا نہیں ہونے دیا. آپ لوگ کہہ رہے ہوں گے کہ مولانا فضل الرحمان خود سے آ جاتے. مولانا فضل الرحمان خود سے آ جاتے تو کیسے آتے؟ پی ٹی آئی کی تو لیڈرشپ ایسی سچویشن کرتی ہے، پیدا کرتی ہے، یہ مشورہ ہی نہیں کرتے. جب مشورہ نہیں کریں گے تو پھر کیسے الائنس چل سکتا ہے؟ 2 دن بھی نہیں چل سکے کہ تیسرے دن ایشوز پیدا ہونا ہو جائے. مثال کے طور پر چیف جسٹس آف پاکستان سے ملاقات ہونی تھی اپوزیشن کی، جمعیت علماء اسلام سے مشورہ نہیں کیا گیا. پھر نیشنل سیکورٹی کمیٹی میٹنگ تھی، اس کے اندر مولانا فضل الرحمان سے مشورہ نہیں کیا گیا اور اپوزیشن کی جماعتوں سے مشورہ نہیں کیا جاتا. تو ایسی صورتحال میں الائنس نہیں چل سکتے. ہاں، خان صاحب سے مشورہ بھی ضروری ہے، اور خان صاحب اگر یہ کہہ دیتے ہیں کہ جے یو آئی اور پاکی جماعتوں کے ساتھ الائنس کریں تو پھر آپ کون ہوتے ہیں علی امین خان گنڈا پور صاحب ایسے کرنے کرنے والے ہیں؟ بہرحال الائنس اب نہیں ہو رہا. جمعیت علماء اسلام اپنی علیحدہ کمپین جاری رکھے گی حکومت کے خلاف، لیکن ایک خوشائند بات یہ ہے کہ پارلیمان کے اندر اور پارلیمان کے باہر جو ایشوز ہوں گے، ایشوز ٹو ایشوز، مطلب کوئی اہم ایشو آ جاتا ہے تو اس کے اوپر اپوزیشن مل کر ایک پیج کے اوپر آگے بڑھنے کی کوشش کرے گی. یہ تھا آج کا ویلاگ. فہیم اختر کو یاد دیجیے. علام صاحب کہاں بھی ناصر.